بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جی زاہد اللہ بیگ بھائی ہیں ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. یہ موٹر سائیکل ان کا ہے. بھائی بتائیں آپ نے یہ کیا شوق ہے اس طرح؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیسیکلی یہ یوک ہے اس کو. اچھا یوک، سوری. جی یہ ہمارا پالتو جانور ہوتا ہے. جی جی. ہمارے پہاڑ کے علاقے میں جو بھی گائے یا یہ ایک قسم کا ہمارا گائے ہے، اس کو یوک کہتے ہیں. جی ٹھیک ہے. اور یہ اس کا کھال میں نے لگایا ہوا ہے، سینگ اس کا ہے. اور یہ ٹورسٹ اٹریکشن کے لیے لگا ہے. بیسیکلی یہ ریسٹورینٹ یوک کزین میرا ہے. اچھا اچھا ہاں، ٹھیک ہے. تو ابھی یہ فی الحال تھوڑے معاملات کی وجہ سے آج کلوز ہے. اچھا اچھا صحیح ہے. روزگار کے ذرائع جو ہیں وہ کتنے آسان ہیں؟ آپ کو مشکلات تو پیش نہیں آتی؟ یار دیکھو، انسان اگر دل صاف رکھ کے ایک دوسرے کے ساتھ مل کے چلے نا تو دل بھی کھل جاتا ہے. انسان کا چند زندگی مختصر ہے. مل بانٹ کے کہیں بھی بندہ رہے تو خوش رہنا سیکھے. ٹھیک ہے. بالکل. بندہ اگر خوش رہنا سیکھ لیتا تو پھر بندہ کو وہ رزق تو آنے جانے چیزیں ہیں. ٹھیک ہے. اور اللہ کو ٹائم پہ یاد کرنا. آپ مطمئن ہیں مطلب؟ مطمئن ہے کہ اللہ نے جس کو جدھر پیدا کیا اس کو ادھر رہنے کی صلاحیت بھی دیا ہوا ہے. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ زید بھائی. اللہ خوش رکھے آپ کو.